السلام علیکم ناظرین، پی سی ورلڈ ڈیجیٹل سے میں ہوں آپ کی میزبان ردا سندھو۔ پروگرام شعر و شاعری میں آج ہم آپ کو سنانے جا رہے ہیں معروف شاعرہ پروین شاکر کا کلام، جس میں وہ کہتی ہیں، ملال ہے پر اتنا ملال تھوڑی ہے، یہ آنکھ رونے کی شدت سے لال تھوڑی ہے، بس اپنے ہی واسطے فکر مند ہیں سب لوگ، یہاں کسی کو کسی کا خیال تھوڑی ہے، پروں کو کاٹ دیا ہے شوق اڑان سے پہلے، یہ خوف ہجر ہے شوق وصال تھوڑی ہے، مزہ تو تب ہے کہ ہار کے بھی ہنستے رہو، ہمیشہ جیت ہی جانا کمال تھوڑی ہے، لگانی پڑتی ہے ڈبکی ابھرنے سے پہلے، لگانی پڑتی ہے ڈبکی ابھرنے سے پہلے، غروب ہونے کا مطلب زوال تھوڑی ہے۔